बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। अभी आ रही है आवाज? जी अल्हम्दुलिल्लाह। جی तो आप लोग जवाब देना, नहनु बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। نحن نحن بخير بخير والحمد لله. نحن والحمد بخير لله. والحمد لله. मैं फिर से आपसे पूछ रहा हूँ कि कैफ हालुकुम लअल्लकुम बिखैर। نحن نحن بخير بخير الحمد لله. نحن لله. بخير والحمد لله. والحمد لله. नहनु बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। अब फिर वापस आप भी पूछना ना मेरे से। والحمد لله. व जी कैफ كيف हालुका अंत या उस्ताद। كيف حالك كيف حالك يا أنت أستاذ؟ يا أستاذ؟ व कैफ हालुका अंत या उस्ताद। وكيف وكيف حالك حالك أنت يا أستاذ؟ हम्म व कैफ हालुका يا अंत या أستاذ؟ उस्ताद। ठीक है, तो ये हमारा आज का पहला जो आपको जो है अब यहाँ से हर क्लास में आपको यूज करना है कि पहले हम आते ही सलाम करेंगे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. आप जवाब देंगे वालेकुम अस्सलाम व ورحمة रहमतुल्लाहि। الله وبركاته. ठीक है, उसके बाद मैं पूछूंगा कैफ हालुकुम लअल्लकुम बिखैर। आप जवाब देंगे नहनु बिखैरिन بخير वल्हम्दुलिल्लाह। والحمد لله. व कैफ हालुका حالكم अंत या उस्ताद। ठीक है, ये أنت हमारा يا أستاذ. कन्वर्जेशन से रिलेटेड ये पॉइंट है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई ज्वाइन हुई है मेरे وعليكم साथ? السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. कैफ हालुकुम लअल्लकुम बिखैर। نحن بخير نحن والحمد بكم لله. نحن الحمد بخير لله. نحن بخير والحمد वल्हम्दुलिल्लाह। لله. व कैफ हालुका وكيف अंत या حالك उस्ताद। أنت يا أستاذ؟ أنت يا أستاذ. तो मैं जवाब दूंगा अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। الحمد ठीक है, अना لله. बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। अना अस्सलाम बिखैरिन वालेकुम warahmatullahi वल्हम्दुलिल्लाह। wabarakatuh। उस्ताद ये अंता क्यों आ रहा है इसके अंदर? अंता जो है हम जैसे और आप आप कैसे हैं ताकीद के और लिए आप हम कैसे? पूछते हैं। तो वकैफ विता, हालुका या विता, उस्ताद भी विदाउट विदाउट अंता क्यों नहीं बोला जा सकता? बोला जा सकता है, लेकिन अंता लगा है तो और अच्छा है। वकैफ हालुका या उस्ताद, ये ये उस वक्त है जब आप फर्स्ट शुरू कर रहे हैं, लेकिन आप रिप्लाई में जब पूछ रहे हैं अच्छा आप बतलाइए आप कैसे हैं, जैसा हम उर्दू में कहते हैं, तो वैसे ही ये अरबी में है। जब आप कन्वर्सेशन शुरू कर रहे हैं तो वहां पे विदाउट अंता के आप कहेंगे, लेकिन आप कन्वर्सेशन में आप रिप्लाई बैक कर रहे हैं तो वकैफ हालू का अंता। ये साइन है, ये बतलाने के लिए कि सवाल मेरी तरफ से हुआ और आप जवाब दिए और फिर आप मेरे से सवाल कर रहे हैं, इसके लिए हम अंता को रिपीट कर रहे हैं। चलिए, तो कन्वर्सेशन बिटवीन टू, दो जनों के बीच में है ये कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन तो दो जनों के बीच में ही है, बट आप अंता इसलिए इसलिए लगा रहे हैं अंतर कि वो रिप्लाई बैक कर रहे हैं, उन्होंने कन्वर्सेशन रिप्लाई स्टार्ट नहीं जी की है। मौलवी साहब जी लअल्लकुम भी खैर का मतलब क्या है? लअल्लकुम, लअल्ला का मतलब होता है शायद के। ठीक है, उम्मीद मतलब करने मैं उम्मीद है वाला उम्मीद आपकी जैसे तो भी। करता वाले हूँ, मैं उम्मीद है उम्मीद आपकी। करता हूँ, हाँ मुझे उम्मीद है। लेकिन कुरान हम्म, में एक चीज याद रखिए कि कुरान में लाअल्ला का लफ्ज अल्लाह के साथ आया है। तो जहां पे भी कुरान में लाअल्ला का लफ्ज अल्लाह के साथ आएगा वहां पे यकीन के माना आएगा। ठीक है, जैसे लअल्लल्लाह युहदिसु बअद ज़ालिका अमरा, सूरे तलाक की आयत है जिसमें अल्लाह फरमा रहा है कि जब तलाक हो जाए, इब्तिदाई जो अहकाम थे वो घर में रहे, घर से बाहर ना निकले, क्योंकि अल्लाह जो है इसके बाद कोई रास्ता निकालने वाला है। ठीक, चलिए, थोड़ा सा रिवीजन में मेरा साथ दीजिए कि गुज़िश्ता हमने क्या क्या पढ़ा था।
नकेरा मारिफा मुजक्कर मुअन्नस। मतलब हम जो है अभी नाउन को ही डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले नाउन क्या होता है? नाउन एक ऐसा वर्ड है जो अपना मीनिंग आप दे, पहले उसको खुद किसी और की जरूरत ना हो, जी और उसमें कोई टेंस कोई जमाना ना पाया जाए। जैसे नाम, शहरों का नाम, शख्सियात का नाम, चीजों का नाम, ठीक है, डिशेस का नाम, जो भी नाम होगा वो अपने माना आप देगा, और उसमें कोई माजी मुजारे फ्यूचर इसकी बात नहीं होगी, पास की बात नहीं होगी। दूसरा, हमने जो है इस्म के ताल्लुक से इस्म के अलग अलग जिहतों से तकसीम की थी। तो पहली इस्म की जो है डायमेंशन है कि कोई आप नाउन में वो डेफिनाइट है या इनडेफिनाइट है। इसके एतबार से दो उसके किस्में हैं। डेफिनाइट को मारिफा कहते हैं, इनडेफिनाइट को नकीरा कहते हैं। तो जो नाउन होता है वो बाय डिफॉल्ट नकीरा होता है। नकीरा नाउन को आप मारिफा बना सकते हैं। मारिफा बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, जिसमें से एक तरीका ये है कि किसी भी ऐसे नाउन के आगे जो डेफिनाइट इनडेफिनाइट है, उससे पहले अगर अलिफ लाम अगर आप ऐड करेंगे तो वो मारिफा हो जाएगा। जैसे किताबुन, कोई किताब, उसको मारिफा बनाना है तो कैसा बनाएंगे? अल किताबु अल अल किताबु। किताबु। वलदुन, लड़का, उसको अल मारिफा वलद बनाइए। अल अलवलद। वलदु ठीक जी है। अच्छा, हम इसम पढ़ने से पहले हम आपको जो है तीन वर्ड के आखिर में जो एराब आता है उसकी हालतों के बारे में आपको बतलाए थे। जी एक हालत होती है रफ़ई, एक होती है नसबी, एक होती है जर्री। और इसी को जो है कभी मरफू, मंसूब, मजरूर कहते हैं। ठीक है। जी हालत के साथ अगर नहीं बोले तो मरफू, मंसूब, मजरूर। मरफू का मतलब क्या होता है कि जो नाउन है वो पेश जम्मा की हालत में है। मंसूब का मतलब होता है कि वो फतहा की हालत में है। और मजरूर का मतलब ये है कि वो कसरा, जेर की हालत में है, जेर जी या उसके हालत में है। तो कोई कोई भी वर्ड जो है जो नाउन होता है वो ये तीनों कंडीशन में आता है। हम जब एक एक लफ्ज जैसे वलद बोले तो इसको हालत रफ़ई में हम कैसा बोलेंगे? वलदुन। वलदु वलदु वलदुन। वलदुन, वलदू क्यों? अल वलदुन। अल वलदु अल वलदू अगर अलिफ लाम आया तो। जी लेकिन जी अगर अल के बगैर बोले तो वलदुन। वलदुन इसी को आप हालत सिंगुलर नसबी में बोलिए, कैसा बोलेंगे? वलदन वलदन। और इसी को हालत जर्री में आप बोलिए, कैसा बोलेंगे? वलदिन वलदिन। बहुत अच्छा। बिनतुन, ये एक लफ्ज है। बिनतन बिनतिन बिनतन, बिनतिन। रहमतुन। रहमतन रहमतन। रहमतिन रहमतन, रहमतन। रहमतिन। ठीक है। पहले हम हालत रफ़ई को बोलेंगे रहमतुन, फिर हालत नसबी रहमतन, फिर हालत जर्री रहमतिन। जी ठीक है। अच्छा, इसी तरह आप बोलिए आप बोलिए कि जुज़उन। जुज़अन जुज़अन। जुज़इन जुज़इन। ठीक है। रसूलुन। रसूलन रसूलिन रसूलन। रसूलिन। ठीक है। पहले रसूलुन, फिर रसूलन, फिर रसूलिन। रसूलन। ठीक है। रसूलिन। अच्छा, उसके बाद दरसुन। दरसुन दरसन दरसिन दरसिन। ठीक है। अच्छा, फहमुन का मतलब होता है समझ। फहम। फहम। फहमुन फहमन फहमिन फहम। फाहमुन, फाहमन, फाहमिन। तो अब फहमिन इतने सारे वर्ड से आपको क्या समझ में आया कि अरबी में दीगर जबानों के मुकाबले में एक और चीज का हमको ख्याल रखना होता है जिसको हम एराब कहते हैं। दूसरे जबानों में ये मसला पेश एराब। नहीं आता। इंग्लिश में, उर्दू में हम जैसे बोले मैं आया, तो आया पे जो है उसके आखिर में जबर होगा, जेर होगा, पेश होगा, उसका मसला नहीं रहता। लेकिन अरबी में जो है वो मसला होता है। इसको याद रखिए। फिर हम दूसरी चीज आपको बतलाए थे कि इस्म जो होता है, एक तो आपके सामने मैं वो नाउन्स बोला जो हालत रफ़ाई में दो पेश आ रहा है, हालत नसबी में दो दो जबर आ रहा है, हालत जर्री में दो जेर आ रहा है। ठीक है। कुछ इसमें ऐसे होते हैं जो पार्शियल जो है चेंजेस को एक्सेप्ट करते हैं, जिसको हम गैर मुनसरिफ कहते हैं। ठीक है। गैर मुनसरिफ कौन से अस्मा होते हैं? वो अस्मा होते हैं जो हालत नसबी और जर्री में पहले तो वो जो है उन पे जेर नहीं आता, सिर्फ जबर आता है। और दूसरा, उन पे तनवीन नहीं आती। जी गैर मुनसरिफ वो नाउन होते हैं जिन पर तनवीन या जेर नहीं आता है।
اب غیر تنوین اور زیر نہیں آتا تو یہ تینوں کنڈیشن میں کیسے ہوں گے؟ حالت رفعی میں ایک پیش آئے گا، حالت نصبی اور حالت جری میں زبر آئے گا۔ زبر آئے گا۔ مثال کے طور پر ابراہیم اگر ایک ورڈ ہے تو ہم حالت رفعی میں اس کو کیسا کہیں گے؟ ابراہیم، ابراہیم۔ حالت نصبی میں کیسا کہیں گے؟ ابراہیم، ابراہیم، ابراہیم۔ حالت جری میں ہم کیسا کہیں گے؟ ابراہیم۔ ابراہیم، ابراہیمہ، ابراہیمی نہیں کہیں گے، سمپل، جی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے یوسف کا نام لے لیجیے، حضرت یوسف کا، تو حالت رفعی میں ہم کیا کہیں گے؟ یوسف، یوسف، یوسفا، یوسف، یوسفا، یوسفا، یوسف۔ یوسفا۔ اسی طرح یعقوب، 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 یعقوب۔ یعقوب، یعقوب، یعقوبہ، یعقوبہ۔ زیر کیوں نہیں پڑھے آپ؟ ریزن کیا ہے؟ کیوں غیر منصرف ہے مصحف، غیر غیر منصرف۔ منصرف، ٹھیک۔ جی، اب سوال یہ ہوتا کہ غیر منصرف میں جو بولا، یہ تھوڑا کون ہے، یہ میوٹ کیجئے نا، شیخ عمران میوٹ کیجئے۔ اب دوسرا سوال یہ ہوتا کہ مول صاحب آپ بولے تو یہ غیر منصرف ہوتا ہے یا اس کے پیچھے کوئی قاعدہ قانون ہے؟ تو ہم آپ کو بتلائے تھے کہ ایک سمپل سا رول ہے کہ اگر کوئی ناؤن اس کے ساتھ فیمینائن اگر ناؤن آتا ہے تو وہ غیر منصرف ہوتا ہے، جیسے فاطمتو، مریم، زینب، رقیتو، ٹھیک ہے، خدیجتو، اور سلمتو، سلمہ، یہ جو نام ہے۔ اسی طرح جو ہے جتنے بھی فیمینائن نام آئیں گے اور وہ مؤنث ہوں گے اور نام ہوں گے تو وہ غیر منصرف ہوں گے، پہلی چیز یاد رکھنے کی۔ دوسری، کوئی نام اگر فورن نام ہے، عربی نام نہیں ہے، تو وہ بھی غیر منصرف ہوگا، جیسے تمام انبیاء کے نام ابراہیم، یعقوب، یوسف، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا جو ہے میں آپ کو بولا تھا کہ کوئی اس ناؤن رہنا جو ورب کے وزن پہ آنا، فعل کے وزن پہ آنا، جیسے احمد، امجد، اسلم، اور کیا ہوتا، اکرم، انور، اور ایسے ہی کیا نام آتے بولیے، اسلم، اکبر، اور نہیں، افعل کے وزن پہ رہنا، افعل، اکبر، ٹھیک ہے، امجد، امجد ہو گیا، احمر، احمر، لیکن نام نہیں ہوتا یہ، لال ہونا یہ ایڈجیکٹو ہے، اسد، نہیں، اسعد ہوتا، اسد نہیں ہوتا، افعال کے وزن پہ۔ افعال کے وزن پہ، اصغر نام اگر ہو تو۔ اور اسی طرح جو ہے نام اور ایک آتا ہے ارحم، اکثر، اجمل، اجمل، اسود، اکرم، اسود، اسود بھی نام نہیں ہوتا، افسر نام ہوتا۔ اسود اکرم، اگر نام ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز جو کلرز کے نام ہیں وہ کلرز جو ہے ایڈجیکٹو ہوتے ہیں، کسی کا نام نہیں ہوتے۔ کالا ہونا، گورا ہونا، لال ہونا، پیلا ہونا، یہ کیا ہے، کسی انسان کا ایڈجیکٹو ہے، اس کا نام نہیں ہو سکتا۔ جی، چلیے، تو یہ میں تھوڑا اس لیے تفصیل سے بتلایا کہ بہت سارے لوگوں کو شکایت تھی کہ منصرف غیر منصرف ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ تو اب ہم سمجھ لیے کہ منصرف وہ کلمہ ہے، وہ ناؤن ہے جو حالت رفعی، حالت نصبی، حالت جری، تینوں حالتوں میں اپنے اوپر زبر زیر پیش کو ایکسپٹ کرنا۔ اور غیر منصرف وہ ناؤن ہے جو حالت رفعی، حالت نصبی اور حالت جری میں پہلے تو تنوین ایکسپٹ نہیں کرنا، اور دوسرا وہ کسرہ، زیر کو ایکسپٹ نہیں کرنا۔ تو حالت رفعی میں ایک پیش کے ساتھ ہوگا، حالت نصبی اور حالت جری میں ایک زبر کے ساتھ ہوگا، فتح جیسے کے ساتھ۔ ایک زبر کے یعقوبو، یعقوبہ، یعقوبہ، یعقوب، یوسفو، یوسفہ، یوسفہ، ابراہیمو، ابراہیمہ، ابراہیمہ، ٹھیک ہے۔ جی، احمدو، احمدہ، احمدہ، اسودو، اسودا، اسودا، فاطمتو، فاطمتا، فاطمتا، مریمو، مریمہ، مریمہ، زینبو، زینبا، زینبا، خدیجتو، بولیے کیا ہوتا، خدیجہ، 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 جی، ٹھیک۔ اور ہم خدیجتو کو جو ہے غیر منصرف کیوں بول رہے ہیں، بولیے، ہمارے پاس اس کے لیے کیا ریزن ہے؟
नहीं, गोलता नहीं बोलना, आप बोलना कि वो नाउन है और फेमिनाइन है। फेमिनाइन है, नाउन फेमिनाइन। और नाउन है और फेमिनाइन। फेमिनाइन, एक जो है फेमिनाइन नाम है इसीलिए। अच्छा, Because इब्राहिम Arab के नाम वही नहीं लामा में बोल तो क्या बोलते हैं? because Arabic name है। अरबिक नेम नहीं है, सिंपल। अच्छा, अपने पास एक शमशाद नाम रहता है, देखिए शमशाद मुनसरिफ होगा गैर मुनसरिफ होगा? गैर मुनसरिफ। क्यों? शमशादुन नहीं बोले ना मुसब, हाँ, शमशाद बोले। नहीं नहीं, रीजन उसके क्या है? नॉन वो अरबिक अरबिक नॉन अरबिक नहीं है, name। अरबिक नाम नहीं है। अरबिक अरबिक नहीं है। वर्ड। अच्छा, उर्तुगरुल हाँ, पुर्तगाल गैर मुनसरिफ होंगे। क्यों होगा? अरबिक नाम नहीं है। अरबिक नाम नहीं है, सिंपल है ना। जी, ठीक है, बाबर गैर मुनसरिफ। गैर अरबिक मुनसरिफ, अरबिक नाम नहीं, औरंगजेब हाँ। गैर मुनसरिफ। क्यों होगा गैर मुनसरिफ? अरबिक नाम नहीं है बोले क्या मतलब? खत्म, सिंपल, अरबी नाम नहीं है। एक उन्हें उन्हें नाम रहना और नॉन अरबिक रहना तो गैर मुनसरिफ हो जाता। चलिए, उसके बाद हम जो है लास्ट वीक पढ़े थे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, जिसको हम अस्माए इशारा कहते हैं। जी, अस्माए इशारा में हम जो है हाजा, हाजा हादिही, हादिही जालिका, जालिका तिलका। तिलका। ठीक है, ये 4 पढ़े थे, और क्या पढ़े थे? 6 थे ना? हुआ। हुआ और हिया। हुआ हिया। वही। ठीक है, हाजा, हाजा, हादिही, जालिका, तिलका ये अस्माए इशारा है, और हुआ और हिया जो है ये प्रोनाउन है। प्रोनाउन से है मेल के लिए, मैस्कुलाइन के लिए, हिया जो है हुआ। फेमिनाइन। जी, ठीक है, और उसके बाद हम पढ़े थे कि सेंटेंस बनाने के लिए, सिंपल सेंटेंस के लिए, एक सेकेंड, देखिए सिंपल सेंटेंस के लिए हमको जो है 2 चीजें चाहिए। एक मारिफा चाहिए, मारिफा प्लस नकेरा आपको सिंपल सेंटेंस बन जाता। ठीक है, मारिफा प्लस नकेरा। जैसे मेरे को बोलना है अल वलदु जमील तालिबुन, मीनिंग क्या होगा इसका? The boy is a इज ए student. स्टूडेंट, बॉय। इज ए स्टूडेंट। अब इसमें जो है मारिफा क्या है, बोलिए आप? अल वलदु अल वलदु है, और नकेरा डेफिनेट क्या है? Toilet. तालिबुन। नकेरा। ठीक है, तो हमको ये मालूम हुआ कि अगर आपको एक सिंपल सेंटेंस बनाना है तो मारिफा प्लस नकेरा आप बना दीजिए। जी, अब इसी से आप मेरे को बोलिए कि सबक आसान है, सबक को क्या बोलते हैं? लेसन। अदरसु सहलुन। अद्दरसु सहलुन. दरसु सहलुन, ये हमारा एक सहल। सिंपल सेंटेंस बन गया। अब दूसरी चीज इसमें ये बोलिए कि अद्दरसु सहलुन में सब्जेक्ट क्या है हमारा? दर्स। दर्स. हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? दर्स दर्स. के बारे में बात दर्स के बारे में। अदर्स के बारे में बात कर रहे हैं, द लेसन के बारे में बात कर रहे हैं। तो आज का पहला नई नई चीज आपको ये है कि जो भी हमारा सब्जेक्ट होगा, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, उसको हम कहेंगे मुब्तदा। ठीक है, जो भी हमारा सब्जेक्ट रहेगा वो उसको हम क्या कहेंगे? मुब्तदा। मुब्तदा, जिसको आप मुब्तदा, इंग्लिश में सिंपल मुब्तदा। जबान में कहते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट। स्क्रीन दिख रहा ना आप लोगों को? जी, दिख रहा मुझे। हाँ, दिख रहा हूँ। जी, और हम वो सब्जेक्ट के बारे में जो भी हम बोल रहे हैं उसको हम कहेंगे खबर। अब मुब्तदा और खबर। अब मेरे यानी को मैं आपको एक जुमला बोल रहा हूँ, अल्लाहु रहीमुन, इसमें मुब्तदा और खबर कौन है, पहचानिए। मुब्तदा अल्लाह अल्लाह है, मुब्तदा रहीम है। अल्लाह रहीम है। रहीमुन खबर. खबर है। पहले तर्जमा बोलिए क्या है? अल्लाह रहीम। अल्लाह रहीम है। अल्लाह रहीम है। ठीक है, अल्लाह इज मोस्ट मर्सीफुल। तो सब्जेक्ट हमारा क्या है, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? अल्लाह रब्बुल अल्लाह। इज्जत। अल्लाह अल्लाह रब्बुल के इज्जत बारे के में। बारे में बात कर रहे हैं। और हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के बारे में क्या बोल रहे हैं, क्या खबर, क्या वो हुक्म रहीम लगा है रहे हैं हम? बोल रहे हैं। अल्लाह रहीम है बोल के हम बोल रहे हैं। तो जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं वो मुब्तदा होगा। अल्लाह इसमें जो है क्या है? मुब्तदा। मुब्तदा। मुब्तदा, और रहीम क्या है? खबर। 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 समझ में आया आपको? जी मुझे। अच्छा, आप मेरे को बोलिए दरवाजा नया है, दरवाजे के लिए हम दरवाजा पढ़े ना? दरवाजा अलबाब मुब्तदा, जदीद. नया अलबाबु अलबाब जदीद. पहले अरबी अलबाबु
जदीदुन जदीदुन जदीदुन। जदीद तो अलबाबु क्या होगा? मुब्तदा डोर मुब्तदा। और जदीदुन क्या होगा? खबर खबर मुब्तदा। मुब्तदा इज नथिंग बट योर सब्जेक्ट, आप जिसके बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है। अब जी मिसाल के तौर पे, अब मैं उर्दू में आपको, मैं इंग्लिश में बोलूं, जैसे मैं बोला दिस इज ए टाइगर, तो इसमें सब्जेक्ट क्या है हमारा? टाइगर टाइगर सोच के बोलिए। नहीं है इसमें। हाँ, है टाइगर टाइगर है मुझे दिस इज ए टाइगर, इसमें सब्जेक्ट क्या है हमारा? टाइगर सब्जेक्ट टाइगर अच्छा चलो, मैं ये दिस को रिप्लेस करता हूँ। मैं बोलता हूँ कि किसी का नाम बोलिए। अब्दुल मुजीब। इमरान। चलो, इमरान इज अ टाइगर, इसमें सब्जेक्ट क्या है? इमरान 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 है। अगर मैं इमरान को रिप्लेस करा दिस से, तो सब्जेक्ट क्या होगा? दिस होगा। हाँ, समझे आप बात को? दिस हमारा सब्जेक्ट दिस टाइगर नहीं है। हमारा सब्जेक्ट है कि हम जिसकी तरफ इशारा करके बोल रहे हैं ये। सब्जेक्ट ठीक है। अब हाँ, दिस इज ए टाइगर के लिए हम क्या बोलेंगे अरबी में? हादा टाइगर हम्म, क्या टाइगरों बोलते टाइगर को असदुन। कहते हैं असद। ठीक है। हैं? अच्छा, हम पिछले सबक में पढ़े थे दिस इज अ डॉग। हैदर कल्बुन हाजा कलबुन हादा कल्बुन। कल्बुन कल्बुन। हाजा कल्बुन ठीक है। अच्छा, आमतौर पे अरबी पढ़ाते वक्त लोग बोलते कि ये कल्बुन वगैरह क्यों बोलते? वो इसलिए बोलते क्योंकि कल्बुन का लफ्ज कुरान में आया है सूरह कहफ में। ठीक है। हम हर जुमा जब सूरह कहफ पढ़ते हैं, तो असहाबे कहफ के साथ जो कुत्ता था, उसके बारे में अल्लाह ताला बोले वकल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिलवसीदी। ठीक है। थोड़ा सा कोशिश कीजिए, अगर आप कुछ इसमें डिकोड कर सक रहे हैं तो। और वो कुत्ते नहीं, और उनका। उनका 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 का मतलब होता है ये कल्बुन हम कुत्ता जो है ना, उनका अभी कुत्ता हम पढ़े, अभी नहीं पढ़े। उनका उन लोग का कुत्ता हाँ, उन लोग बासितुन का मतलब होता है फैलाया हुआ। जमा में प्लूरल फैला है फैलाया हुआ है। ज़िराइही अपने दोनों हाथों को, बिल वसीदी चौखट पर, गार के दहाने पर, वो अपने दोनों हाथों को फैला के सो रहा है। ये बोलने के लिए अल्लाह ने इतने सारे अल्फाज बोले वकल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिल वसीद। में हाथ अच्छा, किधर इसमें होगा? ज़िराई। ज़िराई। ठीक है, दोनों, उसके दोनों जो है आर्म्स, ज़िराउन कहते हैं आर्म को। चलिए, अब ये इसमें बोलिए आप, सब्जेक्ट क्या हो सकता? किसके बारे में बात हो रही? डॉग डॉग कल्बुन कल्बुहुम हाँ, दे डॉग उसके देर बारे डॉग। में बात हो रही। दे डॉग इज, जो भी है आगे। ठीक है। तो आज का पहला हमारा जो हमको जो है टेक अवे है आज के लेसन का, कि अरबी में जो नॉमिनल सेंटेंस होता है वो दो पार्ट से बनता है। पहला जो पार्ट होता है, जो सब्जेक्ट होता है, उसको हम क्या कहते हैं? मुब्तदा। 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 ठीक है। और जो सेकेंड पार्ट होता है उसको हम क्या कहते हैं? खबर खबर। ठीक है। अब इमाम मुब्तदा। साहब, जी। इसमें देयर सब्जेक्ट होगा या वो होगा? जैसे दे आप पहले पहले आप बोले ना कि दिस सब्जेक्ट है, जैसे दिस इज अ टाइगर में दिस सब्जेक्ट है, तो जी, यहाँ पे वैसे ही देयर डॉग इज, तो यहाँ पे डॉग सब्जेक्ट कैसे हुआ, देयर क्यों नहीं हुआ? ये थोड़ा सा हम आगे गए तो आपको मालूम होता कि जी दे डॉग, ये दो मिलके एक जो है वर्ड बनता है, अलग से नहीं बनता। जब हम किसी की तरफ जो है पॉजिटिव नाउन इस्तेमाल करते हैं, मेरी कार, तो खाली जी कार वहां पे मुराद नहीं होती, मेरी के साथ कार, ये दो दो मिलके एक वर्ड जो है बनते हैं। इसी जी तरह जो है देर डॉग मिलके एक वर्ड बना, वो सब्जेक्ट है। जी ओके। ठीक है। चलिए, तो आज का हमारा जो है पहला टेक अवे ये है कि नॉमिनल सेंटेंस जो होता है अरबी में, इसमें वो जो है दो उसके जो है पार्ट होते हैं, और एक होता है सब्जेक्ट, एक होता है प्रिडिकेट। ठीक है।
सब्जेक्ट को हम कहते हैं मुब्तदा और प्रेडिकेट को हम कहते हैं खबर। याद रहेगा? हाँ जी। चले तो सब्जेक्ट प्लस प्रेडिकेट ना मौसम। सब्जेक्ट प्लस प्रेडिकेट, सब्जेक्ट प्लस प्रेडिकेट, ठीक है। जैसे अब आप कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे जो है मैं बोलूं कि अरबी में कहते हैं अना, अना को कहते हैं मैं, आई, ठीक। और बैठने को कहते हैं जालिसुन। ये हमारे पास दो लफ्ज आ गए हैं। अब इन दोनों को मुब्तदा और खबर बना के आप एक कंप्लीट सेंटेंस बना सकते हैं क्या? अना अना जालिस जालिस। अना जालिस जालिसुन, जालिस। ठीक है। आप ये बोलिए कि हम सबक में पढ़े मैं एक डॉक्टर हूं, कैसा बोलेंगे? हादा अना तबीब। अना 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 तबीब। जल्दी, अना अना तबीब। तबीबुन अना तबीबुन। अच्छा, बोलने वाले अगर फीमेल है तो कैसा बोलेंगे वो? अना अना तबीबतुन तबीब। अना ना तबीबतुन तबीब। अना तबीबतुन। अना तबीबतुन। अच्छा, मैं बैठी हुई हूं अगर मुझे बोलना है तो मैं कैसा बोलूंगा? अना अना जालिसतुन जालिसतुन। जालिसतुन। अना जालिसतुन, ठीक है। अच्छा, जालिसतुन का जो है ऑपोजिट आता है वाकिफतुन। मैं खड़ी हुई हूं कैसा बोलेंगे? अना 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 वाकिफतुन। वाकिफतुन। अना वाकिफतुन। और अगर बोलने वाला मेल है तो कैसा बोलेगा वो? अना अना वाकिफ वाकिफुन। अना अना वाकिफुन, वाकिफुन। ठीक है। और ये फिर उसके बाद हमारा रिवीजन पे हम बैक आते हैं कि हम एक और चीज पढ़े थे, मुजक्कर मुअन्नस। अरबी में जो है डिफॉल्ट वर्जन मुजक्कर का रहता है। मुजक्कर का मतलब आप जिसकी तरफ दिस हाजा के जरिए से इशारा कर सके, जिसके अंदर फेमिनाइन का जो है कोई अलामत पाया नहीं जाना। फेमिनाइन के हम कितनी अलामतें पढ़े थे? तीन तीन पढ़े थे। उसमें से सबसे बेसिक जो साइन है वो क्या है फेमिनाइन की, जो गोलता। आपके पास? ताए गोलता। ये गोलता है, ठीक है। किसी भी वर्ड के आगे अगर आप गोलता लगा देंगे किसी एडजेक्टिव के आगे, तो वो जो है सिंपली वो मेल से फीमेल हो जाएगा, मैस्कुलाइन से फेमिनाइन हो जाएगा, ठीक है। प्रोफेशन के नाम, एडजेक्टिव के नाम, ये सारे जो है गोलता लगाने से फेमिनाइन हो जाते हैं। जैसे मदीना। नहीं नहीं, जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ जालिसुन जालिसतुन। एक लफ्ज आता है गुस्सा, गुस्से वाला। गुस्से वाली बोलना है तो क्या बोलेंगे? वाजिबत गादिबतुन। वाजिबतुन। ठीक है। गादिबतुन। मुअन्नस क्या आएगा इसका? गादिब। गादिबतुन। इसका मतलब होता है उससे गुस्से वाली। वाली। जी। अच्छा, क़ारिउन, पढ़ने वाला। क़ारियतुन क़ारिअतुन, सिंपल है ना। जी। अब हम ऊपर भी दो लफ्ज पढ़े, देखिए जालिसुन और वाकिफुन। इसमें आप गोलता लगाइए। वाकिफतुन। जालिसतुन वाकिफतुन वाकिफतुन। जालिसतुन वाकिफतुन, ठीक। दूसरी जो अलामत हम पढ़े थे उसके बारे में ज्यादा डिटेल से डिस्कस नहीं करें, कि छोटा अलिफ जो होता है जो या की शक्ल में लिखा जाता है, जिसको हम अलिफ मकसूरा कहते हैं, ठीक है। खड़ी जबर मौसम। खड़ी जबर, अब वो खड़ी जबर नहीं बोलना, क्योंकि खड़ा हम्म। जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, ये सिर्फ कुरान में होता है, लिखत अरबी में नहीं होता। वो कुरान की स्पेशल स्क्रिप्ट है जो हम अरबी में नहीं लिखते। तो खड़ा मतलब जबर भी नहीं बोलना, उसका मतलब नाम छोटे ता को क्या बोलते हैं मकसूरा। सर? छोटे ता को क्या बोलते हैं सर? छोटे ता गोलता। को गोलता को कहते हैं अत्ता अल मरबूता। मरबूता। ओके। दो नाम है उसके, अत्ता अल हाँ मरबूता और अल मुदव्वरा। मुदव्वरा बोलते तो गोल कुछ बोलते हैं अरबी में। दौवर। जी। दौवर। मुदव्वरा, ठीक है। मरबूता का मतलब जो वर्ड के साथ अटैच होके आती है, अलग नहीं आ सकती उन, ठीक है। तो एक जी। दूसरी जो है अलामत है मुअन्नस की, अलिफ मकसूरा। जैसे बुशरा, सलमा। सलमा। जो ये या है ना, ये दिखने में या है लेकिन अरबी में इसको बोला जाता है अलिफ। तो ये भी एक अलामत है, बुशरा, सलमा, और जो है ईसा नुअमा और जिक्रा। जिक्रा, मूसा
اور بشرا، بشرا تو ہے، موسا موسا نہیں، موسا نہیں، عفیفہ، ہاں عفیفہ، نہیں، عفیفہ تو جو ہے ایسا لکھتے، دیکھیے سلوى سلوا ہوتا ہے، بہترین سلوا، کبرا منصب، کبرا بھی ہوتا ہے، صغرا، کبرا بھی ہوتا، صغرا بھی ہوتا، ٹھیک، بکرا نہیں ہوتا مطلب. بکرا نہیں ہوتا، بکرا اس لیے نہیں ہوتا کہ بکرا ایسا لکھا جاتا، بکرہ، بکراتن۔ چلیے یہ ہو گیا۔ اب تیسری علامت کیا تھی مؤنث کی، کہ الف اور حمزہ کے ساتھ اگر کوئی ناؤن اینڈ ہوتا ہے تو وہ مؤنث ہوتا ہے، جیسے سودا اور صحرا اور بیدا، منصب حمرا، ما ان آتا منصب اس میں، کیا ما ان نہیں، ماؤن نہیں آتا، پانی، جی کیونکہ جو ہے وہ تین لفظ کا ہی ہے، یہ تین لفظ سے زیادہ ہے سارے، سودا، اور یہ مؤنث بھی ہے، اور یہ الف حمزہ کے ساتھ آنے کی وجہ سے غیر منصرف بھی ہوتے ہیں۔ یہ ایک اور آپ کو اضافہ، کہ جو بھی ناؤن الف حمزہ پہ اینڈ ہوگا وہ مؤنث ہوگا، وہ غیر منصرف ہوگا۔ سوداء، حمراء، گنبد خضرا کو جو ہے خضرا کیوں بولتے؟ کیونکہ جو گنبد کا لفظ ہے نا عربی میں، اردو میں تو گنبد کا لفظ مؤنث ہے تو اس کے لیے ہرا گنبد بولنا چاہیے تھا، لیکن خضرا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ عربی کا لفظ اصل ہے القبہ، القبہ الخضراء، اس کا مطلب ہوتا ہے سبز گنبد۔ قبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گنبد، گنبد۔ گنبد، اور خضرا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گرین، کلر گرین، گرین۔ سبز کا مطلب گرین۔ تو اصل میں جو ہے یہ عربی کا تھا، اور اردو والے فارسی والے جب لیے تو قبہ لفظ ان کے زبان پر نہیں چڑھا، تو اسی لیے وہاں گنبد کا لفظ بولے، اور گنبد کے ساتھ خضرا کا لفظ اچھا دکھا تو وہی جو ہے ان کے استعمال میں آ گیا۔ اوکے، القبۃ الخضراء، بولیے ایک بار، القبۃ الخضراء، القبۃ الخضراء۔ القبۃ الخضراء. تو یہاں تک الحمدللہ ہم نے جو ہے ریویژن کمپلیٹ کیا ہے، یہ ہمارے 30 منٹ سے زیادہ ہو گئے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ پہلے آپ کو جو نہیں پڑھے ہیں وہ آنا ضروری ہے۔ اب یہاں سے ہم کیا کریں گے، تھوڑا سا دروس اللغہ العربیہ دیکھ لیں گے۔ اسکرین پر آپ کو کتاب دکھ رہی ہے نا؟ نہیں منصب ابھی نہیں ورڈ دکھ رہی؟ ڈاکیومنٹ دکھاؤ مجھے۔ نوٹس ہی ہے ابھی. ایک سیکنڈ، اب دیکھیں، نہیں، اب آنا آ چاہیے۔ گیا ابھی. آ گیا. ہاں، تو ہم جو ہے دروس اللغہ کے 4 سبق، آپ کیسے بولا؟ یونس صاحب تھوڑا سا میوٹ کر لیجیے بھائی۔ ہم جو ہے 4 سبق الحمدللہ پڑھ لیے تھے، جو آپ کو جو ہے ہوم ورک بھی دیا گیا تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ہوم ورک وہاں پہ اپلوڈ کر دیے ہیں، کیونکہ جی سب لوگ منصب، میچور ہے، بڑے ہیں، میں اس لیے نہیں پوچھ رہا ہوں، چھوٹے بچوں کے جیسا۔ اب اپلوڈ تو نہیں کرا مگر یہ نوٹ بک میں کمپلیٹ کرا۔ تو اپلوڈ کر پھر دیا منصب۔ ہم کو بھروسہ کیسا ہونا کرے بول کے، ایک رینڈم ٹیسٹ لے سکتے۔ تو اس پہ اپلوڈ کر دیجئے، تاکہ اس کو جو ہے ہم جلد سے جلد جو ہے کریکشن کر کے واپس آپ کو دوبارہ سے اپڈیٹ دے سکیں۔ چلیے، اب ہمارے 2 سبق ہوئے تھے، ہم 2 سبقوں میں جو ہے ہاذا، ذالکا اور ما اور من، یہ 4 جو ہے اہم الفاظ تھے جو ہم یاد کر لیے تھے۔ ما اور من کے درمیان کوئی فرق بتلا سکتے؟ من جو ہے من جو ہے نا لیونگ تھنگس کے لیے یوز ہوتا ہے منصب، ہوں، ماں نان لیونگ تھنگ کے لیے استعمال۔ نان لیونگ تھنگس کے لیے ما استعمال ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن عربی میں لیونگ تھنگ نان لیونگ تھنگ کا کانسیپٹ تھوڑا الگ ہے۔ ہم جب لیونگ تھنگ کی بات بولتے ہیں تو اس سے مراد وہ لیونگ تھنگ ہے جس کو عقل ہے، عقل مند. جس کو انٹلیکٹ ہے، عقل مند. اور وہ جو ہے بنیادی طور پہ 3 ہی قسم کے ہیں، ایک ہے انسان، ایک ہے جنات، ایک ہے فرشتے۔ ٹھیک ہے، جی. یہ 3 کے ساتھ آپ کو من استعمال ہوتا ہوا دکھے گا۔ باقی جتنی چیزیں ہیں
ان کے ساتھ آپ کو ما استعمال ہوتا ہوا دکھے گا. ٹھیک ہے. چلیے اب ہم پڑھتے ہیں. اب آپ کو جو ہے تیسرا سبق ہے معرفہ نکرہ کے بارے میں، سمپل، جو ہم پڑھ چکے ہیں، اور مبتدا اور خبر اس میں آپ کو بتلایا جا رہا ہے. تو جی مول صاحب. کون پڑھیں گے، کون والنٹیئر کریں گے؟ جی مول صاحب. القلم مکسور. القلم. اوپر سے پڑھنا، اوپر سے پڑھیے. بیت الدرس الثالث. الدرس الدرس کا مطلب الثالث. ہوتا ہے سبق. الثالث کا مطلب ہوتا ہے تیسرا تیسرا. سبق. تیسرا سبق. الدرس الثالث کا مطلب ہوگا تیسرا سبق، تیسرا تھرڈ سبق. لیسن. جی. اب اس میں تھرڈ لیسن میں آپ کو تیسرا آنے والا کیا ہے، ایپیسوڈ. سمپل سا دیکھ لیجئے. بیتن، یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ نکیرہ ہے مول صاحب. نکرہ ہے. اور اس کے بازو البیت لکھا ہوا ہے، وہ کیا ہے؟ معرفہ. معرفہ. معرفہ ہے. کتابن، نکیرہ. معرفہ. الکتاب. معرفہ. معرفہ. قلم. نکیرہ. القلم. معرفہ. معرفہ. جمل. معرفہ. جملون نکیرہ. کہتے ہیں اونٹ کو. نکرہ. نکیرہ. نکیرہ. ٹھیک ہے. نکیرہ. جملون کسے کہتے ہیں؟ اونٹ کو مول صاحب. کیا اونٹ کو. اونٹ. تیسویں پارے میں، تیسویں پارے میں سورہ غاشیہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے جی. جمل کی جو ہے جمع کا ذکر کرے. افلا ينظرون الى الابل، کیا تم اونٹ کو نہیں دیکھتے کہ اللہ نے ان کو کیسے پیدا کیا؟ جمل. ٹھیک ہے. اس کو اگر آپ کو معرفہ بنانا ہے تو آپ کیسا بولیں گے؟ الجمل. الجمل. ٹھیک ہے. الف لام آنے کے ساتھ کیا نہیں آتا اس کے ساتھ؟ دو پیش. دو تنوین. چاہے تنوین آپ نہیں آتا مول صاحب. تنوین. الجملو، الجملن نہیں بول سکتے، الجملن نہیں بول سکتے، الجملین نہیں بول سکتے. جی. ٹھیک. اب پہلا دیکھیے آپ، پہلا ہے القلم مکسور. القلم مکسور. آپ کو جو ہے امیج میں دکھ رہا ہے کہ پین ہے، ٹوٹا. اور پین کا ٹوٹ کنڈیشن گیا. کیا ہے؟ ختم. پین. ٹوٹا ہوا ہے. ٹوٹا ہوا ہے. ٹوٹا. تو ٹوٹا ہوا ہے. ٹوٹا The ہوا کے pen لیے is کیا لفظ ہے؟ broken. مکسور. مکسورہ. مکسور. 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 اچھا، زیر کو کیا بولتے ہیں؟ زیر. کسرہ. کسرہ. زیر کو کہتے ہیں کسرہ. تو کسرہ. زیر کو کسرہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ نیچے آتا ہے. اور ٹوٹے ہوئے کو مکسور کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ اس کی ویلیو جو ہے نیچے چلے جاتی، اسی لیے مکسور بولتے ہیں. اچھا، کسرہ سے بنا مکسور. کسرہ اور مکسور. اچھا، مکسور، کسرہ، اس میں جو ہے کوئی سملیرٹی آپ دیکھ رہے ہیں؟ کوئی ورڈ آپ پہچان سکتے ہیں؟ کسر. کاف سین را. کا سین را. روٹ ورڈ. کا روٹ سین را. ورڈ کیا ہے؟ کاف سین کا را. سین را. فعل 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 کاف سین را. کاف سین را. فعل. تو اب ہم کو اگر ہم کو مکسر. ڈکشنری میں دیکھنا ہے تو ہم کو مکسور کا لفظ تو نہیں ملے گا ڈائریکٹ پرانی ڈکشنری میں. ہم کو کیا کسرہ. دیکھنا پڑے گا اس میں؟ کاف سین را. کسرہ. کاف سین را. کاف سین را. اور کاف سین را کے اندر آپ کو مکسور کا لفظ بھی مل جائے گا. مطلب مکسر اسی سے ہے مول صاحب. اسی سے ہے بالکل. جی. اور یہ یاد رکھیے، آج ہم اینڈ میں جو ہے پڑھنے والے ہیں مکسر، مکسر. اچھا. سین کے زبر کے ساتھ. مکسر کا مطلب ہوتا ہے ٹوٹا ہوا، وہ بھی جو اور ہے بروکن. مکسر یعنی توڑنے والا. ہاں، مکسر جو ہے بریک کرنے والا. اللہ کے مکسر جو ناموں ہے، میں سے ہے نا مول صاحب. نہیں ہے نا. نہیں. نہیں. صفات. اچھا نہیں ہے. اللہ نیگیٹو میننگ ہے نا، تو اللہ کے نام میں کیسا آئے گا؟ اچھا مکسر. پھر اپنے مسلمان لوگ رکھتے نا مول صاحب مکسر نام کوئی؟ نہیں نہیں، رکھتے. کہاں ہے؟ مدثر رکھ. مہدی پٹھانوں میں اس میں رکھتے دیکھے. نہیں، مکسر تو میرے ابھی تک نظر سے نہیں گزرا، کوئی بھی اچھا. نہیں رکھتے ایسا نا. کچھ اور اچھا. ہوں گا جو آپ نہیں بول سک رہے ہیں یا میں نہیں سمجھ سک رہا ہوں. مدثر ہوں گا صاحب. مدثر ہوں گا، مزمل ہوں گا، جی. لکھنے میں. ہاں چلیے. تو بہرحال القلم مکسور. السلام علیکم. میرے ساتھ بولیے ایک ساتھ. القلم مکسور. القلم القلم مکسور. مکسور. پھر سے بولیے القلم مکسور. القلم مکسور. مکسور. اس میں میرے کو بولیے مبتدا کیا ہے؟ وعلیکم السلام. سب یہ قلم. قلم اور قلم. مبتدا خبر قلم ہے. مکسور. روٹ ورڈ نکالنے کے لیے بول رہے ہیں صاحب، مطلب یہ سبق ہو گیا ہوں سب اس کا. سبق نہیں ہوا، ہم ایسے ہی چلتے چلتے نہیں. پڑھے ہیں. جی تو مطلب. جس کو سمجھ میں آیا سمجھ میں آیا، ورنہ پھر ہم بار بار سمجھاتے رہیں گے، کوئی مسئلہ جی نہیں. مطلب. جی جزاک اللہ. جی. تو القلم مکسور، پین قلم ٹوٹا ہوا ہے. اس میں ہم کس کی بات کر رہے ہیں؟
पेन के बारे में कलम की बात कलम की बात करें तो कलम क्या होगा? मुब्तदा सब्जेक्ट मुब्तदा होगा। सब्जेक्ट को हम मुब्तदा। जुमले इस्मिया में हम सब्जेक्ट को कहते हैं मुब्तदा। और मुब्तदा। क्या बात करें हम कलम मुब्तदा। के बारे में? नया है, पुराना है, टूटा हुआ है, टूट मजबूत गया है, टूटा हुआ हुआ टूटा हुआ है। ठीक है, खबर खबर। तो अब कल एक चीज कल याद कल रखिए। कल कल्बु मकसूरुन भी बोल सकते हैं ना, कल्ब। वो आप कुछ भी, ये पैटर्न पे आप जो है कुछ भी बोलिए सही है। जी वो जो है लॉजिकली सही हो या ना हो, जी अरबिक के सेंटेंस बनने के हिसाब से सही होता। एक जी जी मारिफा, एक नकेरा। जी अलकलमु मकसूरुन, ठीक है। उसके बाद सेकंड है अलबाबु मफ्तूहुन, दरवाजा खुला है। दरवाजा खुला हुआ है। The द door डोर is इज open. खुला हुआ है, ओपन द डोर इज ओपन। अब फिर से मैं आपको पूछ रहा हूँ, मफ्तूहुन, फातिहुन, फत्ताहुन, अल फतहु, ठीक है, फतहा मिफ्ताहुन। इसमें कॉमन आपको क्या दिख रहा? फतहा फाताहा फाताहा। आप मेरे साउंड को देखिए। मफ्तूहुन, फातिहुन, फत्ताहुन, मिफ्ताहुन, अल फतहु। इसमें कॉमन क्या दिख रहा आपको, जो बार बार रिपीट हो रहा? फतहा फाताहा। तो यही ओरिजिनल वर्ड हमारे होते हैं। ठीक, तर्जमा क्या है? द डोर इज ओपन। इसमें मुब्तदा क्या है? बाब अलबाब अलबाब। और खबर क्या है? ओपन मफ्तूहुन अच्छा, अब हमारे पास दो मिसालें हो गई। तीसरी मिसाल आप देखिए, अलवलदु जालिसुन, पढ़िए मेरे साथ। अलवलद जालिसुन वल मुदर्रिसु वाकिफुन। المدرس واقف. वाकिफुन अलवलदु जालिसुन, जालिसुन मुदर्रिसु वाकिफुन। मुदर्रिसु वाकिफुन। مدرس واقف. चलिए शुरू कर रहा हूं मैं। वो अब्दुल पढ़िए जल्दी से। अलवलदु जालिसुन वल मुदर्रिसु वाकिफुन। सैयद इमरान पढ़िए। मौलवी नहीं है, साहब अब रॉ पे जबर है ना? नहीं, मैं आपको बतलाया था ना लास्ट टाइम। मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ, देखिए। रॉ पे जबर नहीं है, वो तशदीद के नीचे अगर जेर आता है तो वो असल प्रॉब्लम क्या था कि जब जो है कंप्यूटर इब्तिदा में था ना, तो जेर जो है किसी अल्फाबेट के नीचे नहीं आ रहा था। वो प्रॉब्लम था। अब वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अच्छा, तो तशदीद के ऊपर जबर है तो रॉ जबर आप पढ़ेंगे। तशदीद के नीचे जेर है तो रे जेर री पढ़ेंगे आप। कसरा पढ़ेंगे जी जी कसरा पढ़ेंगे, जी हाँ। अलवलदु जालिसुन वल हाँ, मुदर्रिसु मुदर्रिसु वाक़िफ़ुन। वाकिफुन। और शमसिया हबीब अगर है तो। मुदर्रिस वाकिफुन। वाकिफुन। इसमें सब्जेक्ट क्या है बोलिए आप दोनों में? दो सब्जेक्ट है मुझे वलदन मुदर्रिस. अलवलद एंड अलमुदर्रिस। अलवलदु अलमुदर्रिसु। अलमुदर। अच्छा, अपन अब तक तीन तीन सेंटेंस पढ़े हैं। तीनों में आप देखिए कि सब्जेक्ट के आखिर में क्या आ रहा? जबर आ रहा, जेर आ रहा, या पेश आ रहा? पेश दम्मा आ रहा फतहा है कसरा? पेश जम्मा दम्मा है। तो जम्मा। अब हम जो है ये नतीजा निकालेंगे कि जो भी सेंटेंस में सब्जेक्ट रहेगा उसको आप आंख बंद करके पेश की हालत में पढ़ना, वो हालत रफ़ई में रहता। जी जी ठीक है, जी आपका जो भी सब्जेक्ट रहा वो हालत रफ़ई में रहता। जी मौसा। आप जिसके बारे में बात करेंगे वो हालत रफ़ई में होगा। और इसको उसके बारे में जो भी आप बोलेंगे वो भी हालत रफ़ई में रहेगा। इन अदर वर्ड्स, मुब्तदा और खबर। मौलवी साहब, जी, ये अल मुदर्रिसु क्यों बोला गया? अल मदरसतु नहीं बोला गया, वाई? टीचर क्योंकि अल मदरसतु जो है उसका मतलब होता है स्कूल। स्कूल।
اور المدرسو کا مطلب ہوتا ہے ٹیچر، میل ٹیچر. اگر فیمیل ٹیچر آپ کو بولنا ہے تو آپ بولیں گے المدرسۃ. جی تو یہ جو لیسن ہے، واقفة. ہاں یہ جو لیسن ہے، یہ لیسن صرف ابھی میسکولائن کے لیے ہے، اسی لیے اس میں فیمینائن نہیں آ رہا. اس کے بعد کا جو پیپر ہے، اس کے بعد کا جو آج لیسن ہے وہ شفا فیمینائن کا ہے. میسج کرنے والے کلاس میں. چلیے مول صاحب ایک اور کلیریفیکیشن ہے. یہ جو بھی سبجیکٹ ہے وہ رفعی حالت میں رہے گا، رائٹ؟ رائٹ. تو اس میں فاعل بھی رفعی حالت میں رہے گا، تو اس کو فاعل بھی بولا جا سکتا ہے؟ نہیں، وہ تو آگے ہے، تھوڑا رک جائیے آپ، تھوڑا ایڈوانس ہے وہ. جی جی ہم ابھی نامنل سینٹینس میں ہے نا، وہ وربل سینٹینس میں آتا جب ہم ڈسکس کریں گے. جی مول صاحب. چلیے اب جو ہے الولد جالس والمدرس، یہ پڑھنے میں بہت سارے لوگوں کو دشواری ہو رہی. والمدرس والمدرس والمدرس، کوئی بول سکتے ہیں؟ والمدرس. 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 من انا، المدرس. من انا، من أنا. من أنا. أنت أنت مدرس. مدرس. أنت مدرس. میں أنت کون؟ مدرس. آپ جواب دیں گے انت مدرس. أنت مدرس. انت مدرس. مدرس، اگر الف لام نہیں آیا تو أنت تنوین. مدرس. چلیے اب ترجمہ کیا ہوگا؟ الولد جالس، لڑکا بیٹھا ہوا ہے. بیٹھا ہوا ہے. Boy is sitting. والمدرس واقف، اور استاد کھڑے ہوئے ہیں. And the teacher is standing. اسٹینڈنگ. اس کے بعد نیچے ہے الکتاب جدید والقلم قدیم. The book is new and the pen is old. The pen is old. عربی میں پڑھیے ایک بار. الكتاب جديد. الكتاب جديد والقلم والقلم قديم. قديم. الكتاب جديد والقلم قديم. الکتاب جدید استاذ والقلم قدیم. یہ پورا ایک سینٹنس ہے، الکتاب جدید والقلم قدیم. یہ واو کیوں آ رہا پھر؟ واو جو ہے کنیکٹنگ، And کے لیے use ہوتا ہے. جوائننگ اور Conjunction. کنیکٹنگ کے لیے آتا ہے. یہ دو سینٹینس کو جو ایک ہی معنی دے رہے ہیں یا کسی وجہ سے وہ لوگ جڑے ہوئے ہیں، اس کو بیان کرنے کے لیے آتا ہے. جیسا انگلش میں اینڈ آتا ہے، ٹھیک ہے. Conjunction. کنجنکشن ہے کہ ہم کتاب نئی ہے اور پین پرانا ہے، تو یہ دونوں سینٹینسز کو جوڑنے کے لیے آ رہا ہے. ہم الگ الگ بولے تو لمبا ہوتا تھا، ہم ایک ہی سینٹینس میں دو سینٹینس کو بول سکتے ہیں واو کے ذریعے سے. چلیے اس کے بعد دوسرا ہے الحمار صغیر والحصان کبیر. بولیے میرے ساتھ. You don't. الحمار صغير والحصان كبير. والحصان كبير. حصان كبير. الحمار صغیر الحمار والحصان صغير کبیر. والحصان كبير. الحمار صغير. الحصان كبير. آج جمعہ کا دن تھا. جمعے کے دن میں جو ہے 2 سورے پڑھنے کی بہت فضیلت ہے. پہلا کون سا ہے؟ سورہ کہف. سورۃ الغاشیہ. سورہ اور کہف. دوسرا جو اسی دن کے نام سے ہے سورہ، کون سا ہے؟ سورہ جمعہ. سورۃ الجمعہ. سورہ جمعہ. تو سورہ جمعہ میں یہ لفظ آیا ہے الحمار. صغير. اگر حفاظ ہے تو کیا ہے بولیے، کہاں پہ آیا ہے وہ؟ الحمار يحمل أسفار. کمثل الحمار مثل يحمل الحمار. اسفارا. ٹھیک ہے، مطلب یہ میں آپ کو اس لیے بتلا رہا ہوں کہ یہ جو الفاظ ہے وہ الفاظ کیوں اہمیت رکھتے ہیں، آپ کو کیوں پڑھنا ہے. ایک سیکنڈ. یہ اسکرین دکھ رہا نا آپ لوگوں کو قرآن کا؟ جی جی مصحف دکھ رہا ہوں. تو اب یہاں پہ دیکھیے آپ، یہ ہے سورہ جمعہ، اس کی آیت نمبر 5 ہے. آپ لوگوں کو اگر دکھ رہا ہے تو پڑھیے ایک بار. مثل الذین هم آرام سے آرام سے آرام سے. مثل پڑھنا الذین ایسا کہ آپ استاد ہیں، پڑھنا ایسا کہ آپ کا پڑھنا سامنے والے کو سمجھ میں آئے. تیز تیز پڑھنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا.
بسم الله الرحمن مثل الرحيم. پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين التوراة صلوا التوراة الذين التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار نہیں، ثم ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ، وہ کوئی خاتون پڑھ رہے تھے، پڑھیے بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہاں مثل الذين حملوا التوراة ہاں ثم لم يحملوها كمثل الحمار کمثل الحمار. الحمار يحمل أسفارا. بس ہے بس ہے. کوئی دوسرے پڑھیے، اور ایک خاتون پڑھیے. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. ماشاء اللہ. کوئی اور پڑھیے نیکسٹ. أعوذ بسم بالله من الله الشيطان الرجيم ہاں چلیے پڑھ رہے ہیں تو سب ایک ساتھ پڑھ رہے ہیں، خاموش رہ رہے ہیں تو بسم سب ایک الله ساتھ. الرحمن الرحيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل حماری الحمار یحملو الحمار يحمل أسفارا اسفارا. بئس بس بس ہے بس ہے، مثل. کافی ہے کافی ہے. اب مردانہ میں سے کوئی جو ہے حجت پوری کیجیے. بسم الله الرحمن مثل الرحيم الذي بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا ماشاء بئس اللہ. مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. بارک اللہ، احسن. اب اس میں آپ دیکھیے، آپ کو جو ہے سمپل ورڈ میں کیا کیا سمجھ میں آ رہا. مثل کا مطلب ہوتا ہے مثال کے طور پر، ایگزامپل. ایگزامپل. ٹھیک ہے. الذین کا مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جو. حملو کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا، پریزرو کرنا اور اس کا نالج لینا. التوراۃ تورات کو، وہ لوگ جنہوں نے تورات کو اٹھایا. ثم لم یحملوها، پھر انہوں نے نہیں اٹھایا. کیا مطلب ہوتا؟ عمل نہیں کیا. وہ لوگ، ان لوگوں کی مثال جنہوں نے تورات کو سمجھا، پڑھا اور اس کے بعد اس کو نہیں اٹھایا، اس کو کیری نہیں کر سکے. عمل نہیں کیا. عمل نہیں کیا مطلب اس کے بارے میں نالج تو لی لیکن عمل نہیں کیا. ان کی مثال کیسی ہے؟ کمثل الحماری، اس گدھے کی طرح ہے. یحمل اسفارا، جو اپنی پیٹھ پر کتابوں کا بوجھ اٹھاتا ہے. تو اب گدھے پر جب آپ کتابیں رکھتے ہیں تو آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ گدھے کو نالج آ جائے گی؟ نہیں. تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ جو لوگ تورات کو حاصل کیے ہیں اور اس پر اس کا علم رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے، تو ان کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ڈونکی پر کتابیں رکھ دی گئی ہے، اور صرف کتابیں رکھنے سے ڈونکی کو جیسا نالج نہیں آتا ویسے ان کو بھی نہیں آتا. تو مورل آف دی اسٹوری کیا ہے کہ حمار کا لفظ آپ کو سورہ جمعہ میں ملے گا. کہاں پہ ملے گا؟ سورہ جمعہ. سورہ جمعہ میں. تو نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ سورہ جمعہ پڑھ رہے ہیں تو یہاں پہ رک کے تھوڑا غور کرنا کہ ہم عربی میں یہ پڑھ چکے ہیں. چلیے. الحمار صغیر والحصان کبیر، گدا The چھوٹا ہے donkey is small and the چھوٹا ہے horse is big. والحصان کبیر، the horse is big. چلیے اس کے بعد ہے الکرسی مکسور، The chair is کرسی broken. ٹوٹی ہے. کرسی ٹوٹی ہوئی ہے. ٹوٹی ہوئی ہے. قرآن میں کرسی کا ذکر ہے کہیں بھی؟ ہے مطلب آیت الکرسی میں مطلب آیت الکرسی میں وسع وسع کرسیہ کرسیہ، وسیع وہ کرسی وسعت والی ہے یعنی وہ گھیری ہوئی ہے. السماواتی والارض، زمینوں اور آسمانوں کو، آسمانوں اور زمین. چلیے اس کے بعد چوتھا سینٹنس ہے المندیل وسیخ. مندیل کہتے ہیں دستی کو. ایک اور ہی مسافر. ایکو اور میرے کو بھی ویسے ہی دکھ رہا. المنزل. المندیل، المندیل کا مطلب ہوتا ہے دستی
हैंकरचीफ या जो है आपका टिश्यू टिश्यू पेपर। पेपर। वसिख का मतलब होता है मैली। The handkerchief is dirty. द हैंकरचीफ इज डर्टी। डर्टी। वसीखुन, इसको याद रखिए, वसीखुन डर्टी। वसीखुन। तो वसीखुन एक ही वसीखुन। वर्ड है मौलवी साहब, वाओ एंड के शक्ल में नहीं आता इसमें। नहीं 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 है, कुछ वर्ड अरबी में ऐसे हैं जो वाव से स्टार्ट होते हैं और वाव जो कनेक्टिंग वाला है वो अलग होता है। ठीक है, जैसे इसको पहचानने की अलामत किसमें? उसको तो आपको पढ़ने से ही मालूम होगा। वहमुन, वर्ड अरबी वहम। में एक लफ्ज है वहमुन, वहमुन। अल वहमु। अब इसमें जो है आप कैसा बोलेंगे? तो ये वाव जो है ये वर्ड का है, मतलब कलीमे का है, ये और वाला नहीं है, एंड वाला नहीं है। चलिए, पांचवा है अलमाउ बारिदुन। पढ़िए एक वाटर, बार। द Water वाटर is इज cold. कोल्ड। नहीं नहीं, अरबी पढ़िए, अरबी। वाटर इज माउ वाटर इज बारिदुन। कोल्ड। पानी ठंडा है. वाटर इज कोल्ड। पानी ठंडा है। उसके बाद अलकमरु जमीलुन। अल कमरु जमील। जमील। चांद खूबसूरत है। The moon is beautiful. द मून चांद इज ब्यूटीफुल। खूबसूरत है. चांद खूबसूरत है। कुरान में जो है अल्लाह ताला जो है एक मुकम्मल सूरे का नाम रखे, सूरतुल कमर। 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 और उसकी शुरुआत कैसा होती है? इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। कमर। देखिए यहाँ पे इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। पढ़िए एक बार कुरान में। इक़्तरबतिस साअतु नहीं, इक़्तरबतिस साअतु। इक़्तरबतिस साअतु कमर। कमर। मैं पढ़ता हूँ, मेरे साथ पढ़िए। इक़्तरबतिस साअतु इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। वंशक्कल कमर। इक़्तरबतिस साअतु इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। वंशक्कल कमर। हाँ, कोई बोलिए, नॉन हाफिज बोलिए जरा। इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। दोनों एक साथ बोलना, आप एक आयत एक ही सांस में बोलना। इक़्तरबतिस साअतु वंशक्कल कमर। कमर। ठीक है, तो अब हम पढ़ रहे हैं ना, अलकमरु जो हम पढ़ रहे हैं वो ये लफ्ज है, और इस लफ्ज का माना ऊपर लिख के दे रहा, देखिए, द मून। अब ये आयत का तर्जमा क्या होगा? कयामत करीब आ गई और चांद फट गया, चांद दो टुकड़े हो गया। इक़्तरबा का मतलब होता है करीब होना, अस्साअतु मतलब कयामत। कयामत करीब हो गई और चांद दो टुकड़े हो गया। उन सब वक्त को भी बोलते थे ना, उन के सब लिए भी यूज होता ना मौलवी साहब. सात। जी जी, वक्त के सात लिए वक्त के भी लिए यूज भी होता. इस्तेमाल होता ना मतलब। सा वक्त के लिए इस्तेमाल होता। अल्लाह के पास असल वक्त कयामत का है, इसीलिए कयामत को साआ कहते हैं। ठीक है, यौमुल क़ियामा भी बोलते हैं. कयामत के बेशुमार हजारों हजार नाम है कुरान में, जो है कुछ चंद नाम आए हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता आपको तो मालूम होगा। सहाबी कुरान में जो भी जिस सहाबी जगह पे एक कुरान नाम है। नहीं नहीं, जिस जगह पे जी कुरान में जिस कुरान जगह में पे जहां भी सात हुआ सा है तो फिर आएगा वहां इसका मीनिंग कयामत उसमें मुराद होगी। लेंगे फिर. जी मतलब चलिए, तो अब आपको मालूम हो गया अलकमरु जमीलुन में अलकमर का लफ्ज हमको याद इसलिए रखना है कि कमर का लफ्ज कुरान में आया है। ठीक है, जी मतलब और हम पहले भी पढ़ चुके हैं हुरूफ कमरी और हुरूफ शमसी में। अलकमर ये हुरूफ कमरी में से है, क्योंकि अल का लाम का साउंड हम जो है प्रोनाउंस करते हैं। अलकमरु जमीलुन, द मून इज ब्यूटीफुल. ब्यूटीफुल. सेवेंथ वाला सेंटेंस है अलबैतु करीबुन। बोलिए, अलबैत करीबुन क़रीबुन वल्मस्जिदु वल्मस्जिदु बईदुन। बईदुन. मस्जिद बैद। The The house house is is near near far, and the the masjid is masjid far. is البيت distant. قريب والمسجد بعيد. वल्मस्जिदु बईदुन। ठीक है, कुरान में है अलैसा सुब्हु बिकरीब, क्या सुबह करीब नहीं है? करीब का लफ्ज भी कुरान में आया है, बईद का लफ्ज भी कुरान में आया है। जी ठीक है,
تو قریب اور بعید اور بیت اور مسجد یہ سارے الفاظ قرآن میں آئے ہیں، اس کو یاد رکھنا. البیت قریب والمسجد بعید. بولیے. البيت البيت قريب والمسجد بعيد. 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 ٹھیک، آسان ہے نا، ترجمہ کرنے کی ضرورت ہے. والمسجد بعيد. نہیں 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 مول صاحب ضرورت نہیں ہے. گھر کر قریب ہے دیجیے ایک بار مسجد پھر دور آپ ہے. لوگ ایک بار گھر ٹرانسلیٹ کر قریب دیجیے. ہے. گھر قریب The ہے house مسجد is دور near ہے. and the masjid is far. The house is near and the masjid is The far. masjid is far. 8واں سینٹنس ہے الحجر ثقیل والورق خفیف. وہ لفظ جو ہے خفیف ہے، وہ الحجر ثقیل والورق خفیف. کیا مطلب ہوتا ہے بولیے؟ The first the stone is ہلکا ہے. and paper is light. light in weight. الحجر ثقیل, the stone is heavy in Stone is weight heavy. and the paper is light in دروازہ weight. ہے ورق ہلکا ہے. ورق ہلکا ہے. تخیل. ثقیل اور خفیف، ثقیل اور خفیف. ٹھیک ہے، بخاری شریف کی آخری حدیث ہے کلیمتانی حبیبتانی الی الرحمانی ثقیلتانی فی المیزانی خفیفتانی علی اللسانی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. کہ دو کلمے ایسے ہیں جو ترازو میں بہت بھاری ہے، زبان پر بہت ہلکے ہیں. وہ دو کلمے کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. سبحان اللہ العظیم. عظیم. تو حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جو استعمال کیا ہے اپوزٹ ورڈ کے ساتھ استعمال کیا ہے، ثقیل اور خفیف. ثقیل کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ خفیف. قریب کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ بعید. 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 اس کے بعد 9واں ہے اللبن حار. The milk is hot. اللبن حار. حار، یہ بولیے ایک بار. حار. ٹھیک. حار. عربی پڑھنے کا سب سے بیسک اور بنیادی فائدہ یہ ہوتا کہ آپ کے قرآن کی ریڈنگ بہت اچھی ہو جاتی، کیونکہ آپ پھر ایک ایک لفظ کو جو ہے سمجھ کے پڑھتے، ادا نہیں ہوا تو پھر آپ سیٹسفائی نہیں ہوتے، پھر پڑھتے. اللبن حار. اللبن حار. را کو آواز دے کے حارن. بہت سارے لوگ ہارون بولتے، ہارون نہیں ہوتا، ہارون. جی. تو دودھ گرم ہے. القمیص نظیف. The dress is clean. صاحب حر کس کو بولتے ہیں صاحب؟ ہارون جو ہے گرم. نہیں، حر. ہر بھی جو ہے گرمی کو کہتے ہیں. ہار. ٹھیک ہے، گرماہٹ کو کہتے ہیں ہر. وہی ہو رہا اس کچھ. جی. القمیص نظیف، the shirt is clean. تو شرٹ آتا ہے ڈریس آتا ہے نہیں، ڈریس نہیں آتا، شرٹ آتا ہے. مطلب Shirt آتا ہے. پینٹ کے لیے اور جو ہے لوور کے لیے پھر الگ الفاظ ہمارے پاس ہے. اچھا اچھا اچھا. یہ اوپر کا جو شرٹ ہوتا ہے وہ آپ شرٹ بولیے، کرتا بولیے، جو بھی آپ بولتے ہیں اس کو قمیص کہتے ہیں. اردو میں بھی خمیسی سے نا ہوتا. قمیص ہی ہے اردو میں، عربی سے ہی لیا ہوا ہے. نظیف کا اپوزٹ وسیق. وسخن اوپر ہی ہے دیکھیں. وسخن. اچھا، جی ہاں. اب ہم چہلے حدیث میں حدیث پڑھے تھے نظیف کے لفظ کی، یاد ہے کسی کو؟ نظیف. نظیف. صاف ستھرے رہو کیونکہ اسلام صاف صاف ستھرا ستھرا مذہب ہے. صاف ستھرا مذہب ہے. کیا ہے عربی میں کیا ہے؟ تنظفوا فإن الإسلام نظيف. احسنت احسنت. تنظفوا، صاف ستھرے رہو. فإن الاسلام نظیف، یہی لفظ ہے وہ. نظیف. نظیف، نون ضوئے یہ فے. چلیے، اب مجھے ایک لیڈیز میں سے کوئی والنٹیئر چاہیے جو جلدی سے یہ سبق کو پڑھے. کوئی ایک. السلام علیکم. الدرس وعلیکم السلام. جی بسم اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پڑھیے پڑھیے جلدی پڑھیے کوئی بھی. کہاں سے پڑھنا ہے؟ الدرس الثالث. والمدرس واقف. نہیں نہیں، دیکھیں یہاں سے الدرس الثالث، تیسرا سبق.
الدرس ثالث بيت القلم القلم کتاب الکتاب. نہیں دیکھیے میں وہی تو سمجھا رہا ہوں آپ کو کہ الف لام نہیں ہوگا تو تنوین ہوگا، تنوین ہوگا تو الف لام نہیں ہوگا، اور تنوین ہے نہیں ہے ہم کیسا پہچانیں گے؟ جب آپ ساؤنڈ میں اگر آخر میں آپ کے نا ساؤنڈ این کا ساؤنڈ آئے گا تو اس کا مطلب ہے تنوین ہے، بیتن قلم کتابن جمل. لیکن یہی ورڈز پہ اگر ال لگا دیے تو میں کہوں گا البیتو وداؤٹ نون کا ساؤنڈ. البیتن نہیں ہو سکتا، مطلب گناہ کبیرہ ہو جاتا ویسا پڑھے تو. البیتن نہیں پڑھنا. جی جمل الجمل ہوں القلم مکسور ہوں قلم القلم مكسور قلم مکسور. سب میوٹ کر لیجئے ان کے علاوہ، میں سن رہا ہوں، کوئی بھی جو ہے ان کو مت بولیے. جی الباب مفتوح. ہاں اس کا ترجمہ بھی بولتے جائیے. جی قلم ٹوٹا ہوا ہے، دروازہ کھلا ہوا ہے. ہوں الولد جالس ہوں والمدرس واقف. مدرس مدرسو بولیے بولیے میرے ساتھ بولیے مدرسو. مدرس ہاں واقف واقف. ہوں The boy is sitting ہوں and the teacher is standing. ہوں الکتاب جدید ہوں والقلم قدیم. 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 یہ بہت ضروری ہے، میں اسٹریس اس لیے آپ کو دے رہا ہوں کہ اگر آپ قدیمو پڑھے تو بہت غلط ہو جاتا، مطلب وہ عربی کا دکھتا ہی نہیں پھر. جی کتاب نئی ہے اور ہوں قلم پرانی ہے. جی الاحمار ال ال الحمار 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 صغیر صغیر. صغیر والحصان کبیر. جی الکرسی اس کا مکسور. ترجمہ اس کا ترجمہ گدھا جو ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے اور ہارس بڑا. چھوٹا ہوتا ہے نہیں چھوٹا ہے، ہے. ہاں چھوٹا ہے اینڈ the horse is big. ہوں الکرسی مکسور. الکرسی. الکرسی مکسور. کرسی ہوں ٹوٹی ہوئی ہے. ہوں المندیل وسخ. المن المن المندیل ہوں وسخ. وسیخن. وسخ وہ تھوڑا ہوں کلیئر نہیں دکھ رہا ہے میم صاحب. میں چلیے یہ لیجیے آپ، اب یاد ہو جانا، آپ یہ نہیں بولنا کلیئر ولیئر کا. handkerchief is dirty. ہوں الماء بارد. ہوں پانی the water is پانی cold. ٹھنڈا ہے. پانی ٹھنڈا ہے، the water is cold. قمر جمیل. ال ال القمر جمیل. چاند The is beautiful. خوبصورت ہے، یا جمیل مطلب. ہوں البیت قریب والمسجد بعید. ہوں گھر قریب ہے، مسجد دور ہے. ہوں الحجر ثقیل ہوں والورق ہوں خفیف. احسنتی. جی احسنتی بولے تو گڈ. اچھا. ہوں الحجر ثقیل مطلب stone is heavy and the paper is light. ہوں البنو حار. ال ال اللبن اللبنو اللبنو حارن. the حار. حارن ہوں the milk is hot. ہوں القمیص نظیف. ہوں the shirt is clean. کلین. ٹھیک ہے، تو یہ الحمدللہ ہم جو ہے 10 جو ہے سینٹنس آج پڑھے ہیں، اور مجھے خوشی ہوئی کہ meaning بھول گئی تھی. اچھا پڑھنا آیا. چلیے تمارین. تمارین کا مطلب ہوتا ہے ایکسرسائزز، یہ پلورل فارم ہے، یہ جو ہے جمع کا صیغہ ہے. تمرین اس کا سنگولر آتا ہے، تمرین جمع تمارین. تمرین تمرین
प्लूरल फॉर्म क्या आता है, जमा जिसको हम इंग्लिश में अरबी में कहते हैं, उसकी जमा आती है तमारीन। तमारीन। अच्छा आप गौर करिए कि तमारीन जो है मफाइल के वजन पे है। तो मैं आपको गैर मुनसरिफ में बोला था कि जो भी नाउन मफाइल के वजन पे आएगा वो गैर मुनसरिफ होगा। गैर मुनसरिफ का मतलब ये है कि हालत रफ़ाई में पेश, हालत नसबी और हालत जर्री में एक जबर। ज़बर, जेर नहीं आएगा। तो तमारीनू, तमारीना, तमारीना, ये हम पढ़ेंगे। जी तो अब तमारीन है, उन्हें तमरीन में बोल रहा है, देखिए इक़रा वक्तुब मआ ज़ब्ती अवाखिरिल कलिमाती। इक़रा का मतलब होता है पढ़ो, पढ़ो और लिखो। उक्तुब लिखो। लिखो। कैसा लिखो, मआ ज़ब्ती अवाखिरिल कलिमाती, जो कलिमात है जो आपको नाउन दिख रहे हैं उसके आखिर में जो भी आना चाहिए वो हरकत को लगाते हुए आप लिखिए, वो हरकत को मेंशन करते हुए लिखिए। तो अब ये पहला वर्ड है, इसको कैसा पढ़ेंगे आप, मस्जिदुन। मस्जिदुन। मस्जिदुन, तनवीन के साथ। इसको कैसा जी। पढ़ेंगे, अल मस्जिदो। अल मस्जिदो। इसको कैसा पढ़ेंगे, अल माउ। अलमाउ। हाँ अलमाउ। मुश्तबा मुनसब है आप लोगों के, अगर ये आप मद नहीं करे तो उन्होंने बातें करते थे। कौन सा मद होता है ये, मद्दे लाजिम। मद लाजिम है। लाजिम का मतलब जरूरी। जरूरी। चलिए माउन, माउन। हाँ इसको कैसा पढ़ेंगे, अलबैतु। अलबैतु। बाबुन। बैतुन, बाबुन, कलमुन। कलमुन, कलम। कलम, अलकलमु। अलकिताबु। किताब, अलकलब, अल अल अलकलबु। कल्बु। अलकल्बु। कल्बु, बोलिए मेरे साथ, अल कल्बु। कल्बु, कल्बु। अल कल्बु, कलबु नहीं बोलना, अलकल्बु। अल कल्बु। अलकल्बु। अल कलमु, कंफ्यूज नहीं होना। अलकलमु। अल कलमु, सूरे सूरे कलम अलकलमु, में, सूरे कलम में अल्लाह ताला फरमाए नून वल कलमी, नून और कसम है पेन की, कलम, पेन की, कलम की। ठीक, उसके ये पढ़ी क्या है, कल्बुन। कल्बुन, कल्बुन, कलबुन नहीं, कल्बुन, कल्बुन। कल्बुन। कमीसुन, कमीसुन। वलदुन। वलदुन, अलहजरु। अलहजर, अलहजर, अलवलदु। अलवलदु, हिमारुन। हिमारुन, हिमारु। हिमारु, अलहिसानु। अलहिसानु, हिसानुन। और चलिए उसके बाद जो है पढ़ो और लिखो। पढ़ो और लिखो। फुरकान अहमद है, जी। जी पढ़िए। कौन सा नंबर था बच्चे? आप क्लास में है आप, जी। ये वाला पढ़ना है। देखिए मैं इसको हाईलाइट करा, आज पहला दिन है क्या आपका, अल मकतबु मकसूरु। मकसूरुन। मकसूरुन। अल मदरसतु जदीदुन। अल मुदर्रिसु। अल मुदर्रिसु जदीदुन। अल कमीसु वसीख, वसीखुन। वसीखुन, वसीखुन। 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 अल अल लबनु बार बारदुन। बारिदुन। अच्छा अब ये बारिदुन। फातिमा, फातिमा आईपैड बोल के लिखे हुआ है मेरे पास, पढ़िए वहां से आगे है। पढ़िए, नहीं है तो ये कौसर, कौसर, कौसर नहीं है। आईडी बहुत है हमारे पास, पढ़ रहे हैं। हाँ पढ़िए, कौन है अल आप, कौसर। कौसर पढ़िए।
المسجد مفتوح. ہوں الحجر الحجر كبير. الحجر. الحجر كبير. ہوں اللبن بارد والماء حار. ہاں اس کے بعد یہ واصف آمنہ پڑھیے. اللبن بارد والماء حار. ہوں الإمام جالس والمدرس واقف. ماشاء اللہ. القمر بعيد المنديل نظيف. المندیل. المنديل نظيف. چلیے ماشاء اللہ جزاک اللہ. اس کے بعد بانو ہے یہ. جی ہاں القمر بعید. الحجر. الحجر کے ساتھ آپ کو جو ہے فل ان دا بلینکس کرنا ہے. کیا اس میں لکھیں گے آپ؟ بلینک میں کیا لکھیں گے؟ الحجر ہوں الحجر کے ساتھ یہ اوپر جو ورڈ دیے گئے ہیں اس میں سے کون سا ورڈ سوٹیبل ہے؟ ثقيل. صرف میں جس سے پوچھا وہی بولنا. خفیف. الحجر خفیف. پتھر ہلکا ہوتا کیا؟ وسیع. نو نو ثقیل. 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 الحجر ثقیل. چلیے اس کے بعد مبینہ بولیے. القمر ماذا. نہیں ہے عظما ناز. القمر ماذا. القمر جمیل، چاند خوبصورت ہے. ام عمر المندیل ماذا. نہیں ہے محمدی بانو المندیل ماذا. صفا المندیل ماذا. جلدی بولنا. فردوس شہناز المندیل ماذا. المنديل وسخ. وسخ. احسنت. اور جلدی بولنا. ایوان قادری اللبن ماذا. اللبن. شمیلہ فاطمہ اللبن ماذا. حسن بن علی بن حمزہ اللبن ماذا. احسنت. پی ایم آر 59 الورق ماذا. یہ کیا ہے؟ سیمسن SMA8556C نہیں ہے. حبیبہ الورق. سید یونس الورق. الورق خفیف. خفيف. الورق خفیف. اور لاسٹ والا ہے الباب. سعد الحمومی. سعد الحمومی فی السفر. قل الباب ماذا. الباب مفتوح. الباب مفتوح. چلیے اس کے بعد ہے زوم یوزر. زوم یوزر کون ہے؟ املئی الفراغ فیما یلی بوضع کلمۃ مناسبۃ. اپروپریٹ ورڈ کے ساتھ آپ کو جو ہے ایک سبجیکٹ لانا ہے. ڈیش نظیف. کون بولے گا؟ القميص نظيف. القمیص البیت نظیف. نظیف. البیت البیت نظیف. نظیف. احسن. چلیے اس کے بعد سیکنڈ والا ہے ڈیش الماء مکسور. بارد. ڈیش مکسور. القلم القلم مكسور. القلم الكرسي مكسور. القلم مکسور. الکرسی مکسور. المکتب مکسور. تینوں بھی بول سکتے. ٹھیک ہے. اس کے بعد بولوں. الماء بارد. نہیں میں پوچھوں گا. الماء میں پوچھوں گا. آئی ہیو دی رائٹ ٹو آسک. ڈیش کبیر. جلدی بولنا. الولد کبیر. ڈیش ڈیش مسجد کبیر. عربی میں ڈیش کو کہتے ہیں فراغ. تو مجھے ڈیش استعمال کرنا اچھا نہیں دکھ رہا. میں کہوں گا فراغ جدید. الخمر جديد. البیت جدید. الدرس جدید. القميص جديد. القمیص جدید. القلم فراغ جديد. فراغ بعید. فراغ بعید.
البيت المسجد مسجد بعيد. سعيد. المسجد بعيد. البيت البيت بعيد. فراغ. فراغ واقف. المدرس الولد واقف. واقف. المدرس واقف. چلیے احسن. اب اس میں دیکھیں 1 2 3 4 1 2 3 4 12 الفاظ ہے. سب کو اس کے معنی معلوم ہے نا؟ القمر The moon. مون مکسور broken Broken. جالس ٹوٹا ہوا جلدی Clean. جلدی بیٹھا بیٹھا. وسیخ Dirty. گندا. صغیر گندا چھوٹا. چھوٹا چھوٹا قدیم old پرانا. پرانا. خفیف Light weight. Light. ہلکا. lightweight مفتوح ہلکا ہلکا. مفتوح Open. کھولنا. مکسور کھلا ہوا Broken. ٹوٹا ہوا احسنتم. الحمدللہ ٹوٹا ہوا. الحمدللہ. تو 3 سبق ہمارے ہو گئے ہیں الحمدللہ. اچھا یہ بھی ایک بچے ہوا ہے. اکرام الحسین ہے. جی مول صاحب. پڑھیے. النجم بعید. ہوں The star is far. ہوں الرجل واقف. ہوں The man is standing. ہاں فردوس شاہناز اس کے بعد پڑھیے. المقصور. نہیں تیسرا والا السقور. نہیں یہ ہے السکر. السکر حلون. حلون. The sugar is sweet. السکر بولیے پہلے عربی بولیے. السکر السکر حلون. حلون. ہوں السکر حلون. ہوں Sugar is light. شوگر از Sweet. سویٹ. Sweet. Oh. جی. چوتھا. الطالب مریض. ہوں The student is weak. Student is ill. اچھا اس میں بولیے سبجیکٹ کون ہے؟ Subject الطالب ہے. الطالب ہے. اور پریڈیکیٹ کیا ہے؟ ہم اس کے بارے میں کیا بول رہے ہیں؟ مریضون. مریض. تو دونوں بھی آپ دیکھیے حالت رفعی میں ہے، حالت نصبی میں ہے یا حالت جری میں ہے؟ حالت رفعی. حالت رفعی میں ہے. اور حالت رفعی میں ہے آپ کیسا پہچانے؟ کیا سائن ہے؟ اور اس کے اوپر میں پیش رہے گا. معرفہ ہے اور predicate جو ہے اس کے اوپر پیش ہے. نہیں معرفہ ہونا حالت رفعی ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے. حالت رفعی کی علامت یہ ہے کہ الطالبو کے با کے اوپر ایک ضمہ ہے اور مریضن کے ضاد پہ جو ہے تنوین ضمے والی ہے. یہ علامت ہے. چلیے اس کے بعد سید آفتاب قریشی پڑھیے پھر 5واں. ادیکو جمیل. The cock is beautiful. ہاں عبد الکبیر پڑھیے اس کے بعد 6واں. دائکو کا مطلب کیا ہے مول صاحب؟ ادیکو کا مطلب ہوتا ہے مرغا. کاک. جی عبد الکبیر انمیوٹ کریے پہلے. الدفتر جدید. کیا مطلب ہوتا ہے؟ دفتر the briefcase. نہیں دفتر کا مطلب ہوتا ہے کتاب. لانگ نوٹ بک. Long notebook is new. لانگ نوٹ بک. The اس کے register بعد is new. عبد المجید صاحب پڑھیے 7واں. جی سر. التاجر غنی. The businessman is rich. اچھا غنیون آپ ایسا پڑھے لیکن یا پہ جب تجدید آتی ہے تو اس میں تھوڑا آپ جو ہے اسٹریس لگانا. غنیون. غنیون. چلیے اس کے بعد محمد بن اسلم صاحب پڑھیے 8واں. الدکان مفتوح. یعنی the shop is open. ہاں اویس پڑھیے اس کے بعد 9واں. اویس چلے گئے نہیں ہے. کوئی اور؟ ایوان قاضی. الولد فقیر. The boy is poor. The boy is poor. اس کے بعد 10واں. التفاح لذیذ. التفاح لذیذ. The apple is tasty.
tasty. The apple is tasty. التفاح یہاں پہ شاید پہلی بار آیا ہے. التفاح کا ہاں مطلب ہوتا ہے the apple. ٹھیک ہے. ایپل اس کو آپ نکیر لیے انڈیفینائٹ کریے. کیسا کریں گے التفاح کو؟ تفاح تفاح اور الف لام لگانے سے وہ کیا ہو جائے گا؟ ڈیفینائٹ ہو جائے گا. التفاح لاسٹ ہے الطبیب. الطبيب طويل طبيب طويل والمريض والمريض مریض قصیر والمريض طويل The student is قصير tall and the Doctor is tall. The doctor is tall and the The doctor is patient tall is and and the the patient is short. patient is The small. doctor is tall and patient is Tall. ٹھیک. لیکن short. لیکن عربی صحیح نہیں پڑھ رہے کوئی بھی. الطبیب طویل والمریض قصیر. الطبيب طويل تسهيل والمريض قصير. اب بولیے بغیر دیکھے بولیے. الطبیب طویل والمریض قصیر. الطبيب طويل الطبيب طويل والمريض قصير. قصير والمريض والمريض قصير. قصير. چلے قصير. یہ ایک ریپڈ فائر راؤنڈ ہے. 1 منٹ میں ختم کرنا. فراغ غنی پہلا والا. تاجر غني قادر غني. فقير التفاح غني. حلو. التفاح هلون. السكر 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 حلو. تفاح بھی فراغ مریض. طبيب. ہاں طالب الطالب الطالب مريض. الطالب الطالب مريض. الولد. الولد الطبيب طويل والمريض قصير. ہاں نہیں ہے وہ. الطبیب طویل والمریض قصیر. لذیذ کے لیے کیا بولیں گے؟ التفاح مصب. تفاح لذيذ. التفاح لذیذ. چلیے ٹھیک ہے. تو الحمدللہ ہم جو ہے یہ تیسرا سبق ہمارا کمپلیٹ ہوا. اور آج کا دن جو ہے یہ اچھا بڑا ہے. بزی رہا کیونکہ سب میرے کو خوشی مولوی ہوئی کہ صاحب آپ سب دفتر لوگ آفس کو بولتے شاید نا. وہ اردو میں بولتے ہیں. دفتر جو ہے پرانے زمانے کے اردو میں دفتر آفس کو بولتے تھے. تو عربی لیکن عربی میں دفتر کہتے ہیں لانگ نوٹ بک کو، اچھا رجسٹر کو. اچھا ٹھیک ہے. رجسٹر جو ہوتا ہے یا ہماری لانگ نوٹ بک جو ہوتی ہے اس کو ہم الدفتر کہتے ہیں. مکتب آفس کو بولتے ہیں نا صاحب. غنی مالدار. مکتب آفس کو کہتے ہیں. المکتب آفس. اچھا مکتب کتاب، مکتوب، کتابتن، کتبن، اس میں کیا کامن دکھ رہا آپ کو؟ کتب. آفتاب. اچھا میں آپ کو بولا کہ میں آپ کو بولا جیسے رسول، رسالتن، مرسلن اور جو ہے رسولن، اس میں کیا آپ کو کامن دکھ رہا؟ آسان ہے نا. آپ جو ہے اپنے سے خود دیکھ لے سکتے ہیں، آپ کو ورڈ دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح میں آپ کو بولا منطوق، منطوقن، ناطقن، مناطق، اور جو ہے نطقن، نون توقف. نون توقف. اب آپ کو جو ہے ڈکشنری دیکھنا ہے تو آپ کوئی بھی عربی ڈکشنری لیجئے، اس میں الفابیٹیکل آرڈر میں رہتا، حمزہ، با، تا، سا ایسا رہتا. تو اس میں جو ہے آپ کو مثال کے طور پہ کاف تابا دیکھنا ہے تو پہلے کاف میں جائیے، پھر اس میں کاف الف، کاف با، کاف تا کی سیریز شروع ہوگی. کاف تا میں پہلے الف آئے گا، پھر کاف تا کے بعد با آئے گا. تو وہ سیکشن میں آپ کو کاف تا با سے ریلیٹڈ جتنے ورڈ ہے اس کے میننگ مل جائیں گے آپ. ٹھیک ہے. تو میرے کو خوشی ہوئی کہ آپ لوگ جو ہے جتنے لوگ میں ان کو آواز دیا سب لوگ موجود تھے ایک آدھ کو چھوڑ کے. تو میں امید کرتا ہوں کہ کل وہ لوگ بھی ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں گے. تو آج کے لیے ہم اتنا ہی رکھتے ہیں. کل انشاءاللہ ہم کو پڑھنا ہے تھیوری میں، ہم کو پڑھنا ہے سنگولر، ڈوئل اور پلورل، اور ساتھ میں یہ کتاب کو پھر کنٹینیو کرنا ہے. کوئی اگر سوال ہے تو 1-2 منٹ میں سوال کر لیجئے، ادروائز ہم ختم کریں گے. مول صاحب ایک ڈاؤٹ ہے مول صاحب. جی تمارین کو آپ مفاعیل میں ہے بول کے بتایا نا مول صاحب، تو لیکن اس میں مفاعیل جو ہے اس میں میم پہلے آ رہا نا مول صاحب. نہیں اس میں کیسا ہے، ہمارا جو سیکنڈ لیسن تھا ہم یہ بولے تھے کہ کوئی بھی ورڈ رہنے دیجئے، جی عربی کا کوئی بھی ورڈ رہنے دیجئے، اس کو ہم آسانی کے لیے کیا کریں، ایک کامن ورڈ چوز کر لیے عرب لوگ. وہ کامن ورڈ کیا تھا؟ فا عین لام. جی مول صاحب.
ٹھیک ہے. اب جو بھی جو ہے ہم جو بھی پہلے بولیں گے وہ فا عین لام پہ ہی بولیں گے. فا عین لام ہمارا کیا ہے؟ سیمپل جو ہے آپ کا وہ ہے. وہ سمجھ میں آیا مول صاحب، لیکن یہ میم آ رہا نا مول صاحب، یہاں پہ تا آ رہا تمارین میں. نہیں سمجھا، میں نے سمجھا. تمارین جو ہے آپ غیر منصرف ہے بولے تھے مول صاحب، غیر تمارین منصرف ہے. تمارین آتا ہاں بتایا تھا. ہاں. تو اب اس میں تمارین میں جو ہے تے آیا میم نہیں آیا بول رہے ہیں آپ. ہاں تے آیا میم نہیں آیا بول رہے ہیں. ہاں وہ تو میں وہی عرض کر رہا ہوں آپ سے کہ مفاعیل کا ایکچوئل ورڈ آنا ضروری نہیں ہے، اس کا جو ہے وزن آنا ضروری ہے. وزن آیا تو بس. اچھا بس وزن آیا تو بس ہے. جی جی جی. اور کوئی سوال؟ تو چلیے، بہت دیر ہو گئی. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. آج اچھا دکھا کافی کہ سب لوگ پارٹیسپیٹ کریں. انشاءاللہ کل ہم ملتے ہیں سیم ٹائم پہ. اور جو لوگ ہوم ورک کیے ہیں بہت اچھا ہے، اپلوڈ کر دیے اور اچھا ہے. جو لوگ نہیں اپلوڈ کیے اپلوڈ کیجئے، جو لوگ نہیں کیے ہیں فوٹو لے کے کمپلیٹ بھیجنا کر مول کے صاحب، اپلوڈ ایکسرسائز کر کر دیجیے. رہے صاحب ہوم ورک کے لیے تھوڑا سا یہ تھا کہ